हेलो। हेलो। हाँ, कौन? कौन भाई? आप कौन हैं? आप कुछ हिफ्जुल ईमान में बात करने के लिए बोल रहे हैं आप? आप कौन है भाई? अली असगर बोल रहा हूँ, अली असगर। अब तू एक गधे कहेंगे, तू क्यों कॉल करता है बार बार? नहीं, वो साथी बोल रहे हैं, आपने फोन किया कोई हिफ्जुल ईमान में बात करने के लिए। कौन साथी? आपका नाम क्या बताया ना? मैं अमीरुल हुसैन बात कर रहा हूँ। अमीरुल बोल रहे हो? हाँ। अच्छा, बात करोगे हिफ्जुल ईमान पर? अभी करनी है क्या? हाँ, अभी ना, तो बोल रहा हूँ। रुको रुको, जरा घर से बाहर आ रहा हूँ। हाँ हाँ हाँ, तो क्या दावा क्या है तुम्हारा हिफ्जुल ईमान पर? एक मिनट रुक जा, एक मिनट। जब हाँ हेलो। जी। जी बता। क्या दावा है आपका हिफ्जुल ईमान पर? हिफ्जुल ईमान पे मेरा दावा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इल्म शरीफ की तशरीह सभी मजनून जन्नत हैवानात बाहिन के इल्म से दी गई। तस्वीर दी है, कैसा, किस तरह? किस तरह? किस तरह क्या? किस तरह तस्वीर दी है? इल्म की तशरीह दी है, इल्म की। क्या क्या जुमला क्या है, जरा बताए ना। जुमला क्या है? इबारत पढ़ के बताऊं क्या? हम्म। तो आप अपना जवाब दावा तो पेश करें इसका सही। नहीं, देखो देखो अमीरुल साहब, आपको पता होनी चाहिए कि दावा के बाद दावा की तनक़ी होती है, ठीक है? अच्छा, तो आप तनकीह कर रहे हो? हैं? आप तनकीहात वगैरह कर रहे हो? नहीं, दावा अगर मुबहम हो, हम्म। दावा अगर मुबहम हो तो तनक़ी तनक़ी करना सही है, हक है, ठीक है? जी बिल्कुल हक है। हाँ हाँ, तो फिर दावा आपका जो है नबी अलैहि सल्लम के इल्म के साथ जानवर की तस्बीह दी गई है, तो किस तरह जी तस्बीह दी गई है वो तो बताएंगे ना मुझे। तस्बीह किसे कहते हैं? तशबीह इस तरह दी गई है हाँ कि आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है ना, हाँ। इसमें खुद ये क्या कहते हैं वहाँ पे, ये कि आपकी जाते मुक़द्दसा पर इल्म गैब हुक्म किया जाना। हम्म। अगर बकौल गैब सही हो तो दरियाफ्त तलब अम्र ये है कि इस गैब से मुराद बाल गैब है या कुल गैब, हम्म। ठीक है ना। अगर हम्म। बाल उलूम गैबिया मुराद है हम्म। तो इसमें हुजूर ही की क्या तफसीर है? बस बस यहीं रुक जाएं, यहीं रुक ठीक है, जाएं, आगे बात में। बोले। कौल किसका नकल किया जा रहा है? बकौल जैद सही हो तो, ठीक है? तो दूसरी बात इसने हुजूर अलैहि सल्लम में क्या हजरत का कहना ये है, बाज इल्म के वजह से नबी अलैहि सल्लम को अगर आलिमुल गैब कहा जाए तो बाज इल्म हाँ। तो जानवर को भी है, पागल को भी है, अच्छा दीवाने को भी है, अच्छा। हैं? तो जैसे मिसाल के तौर पर आपके यहाँ गधे को भी है हम्म। इल्म गैब, शैतान को भी इल्म गैब है, बराबर? हजरत अच्छा। वही फरमा रहे हैं, अगर बाज गैब के जानने की वजह से नबी अलैहिस्सलाम आलिमुल गैब हैं, तो फिर बाज इल्म हम्म। गैब तो आपके यहाँ भी है, तो इसमें हुजूर अलैहिस्सलाम क्या तखसीस? भाई आप भी आलिम, मैं भी आलिम, तो जब हम दोनों जी आलिम ही हैं तो फिर हम में तखसीस क्या है, दोनों खसूसियत क्या है? हैं? हमारी हो खसूसियत गया। तब होगी, आपकी खसूसियत तब होगी जब मैं आलिम हूं, आप मुफ्ती हो, तो हम पर आपकी फजीलत है, अच्छा ठीक है ना? अच्छा। या आप आलिम हैं, मैं हाफिज हूं, तो आपकी खसूसियत ज्यादा है। यहाँ अगर अब बराबर मैं हो, बोलूं? अब मैं बोल रहा हूं, मुझे बोल रहे हैं, मैं बोलूं? बोलिए बोलिए। तो ये कहा जा रहा है कि नबी अलैहि सल्लम में क्या तखसीस, तो हम्म। खसूसियत तब होगी नबी अलैहि सल्लम की जब वो सिफत, वो कमाल किसी और के अंदर नहीं हो, हुजूर अलैहि सल्लम के अंदर हो। जब यहाँ पे जानवर के अच्छा। अंदर है, शैतान के अंदर है, दज्जाल में है, जी। सांप में भी, सांप को भी इल्म गैब है, तो फिर नबी अलैहि सल्लम हम्म। में खसूसियत क्या है? यही हजरत कह रहे हैं ना। तो पहले इसका जी। खुलासा करें, फिर आगे कदम बढ़ाएं। बोलूं? जी बोले। अब जब तक मैं बोलूंगा आप नहीं बोलेंगे, ठीक है ना? जी जी ठीक है, हाँ, 2 घंटा 3 घंटा बोलते जी रहे, मैं सुनता रहा हूँ, अगर नींद आ जाएगा जी। ना मुझे उठा देना आप। अरे यार ये बातें मत करो। तो जब तक बोल रहे हैं आप, कोई बात हुई? बोले 2 मिनट बोले। सुनिए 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 सुनिए, देखिए
تو زید نے سوال کیا تھا کہ بواسطہ اس معنی کر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہنا کہتا ہے. زید کا سوال تھا. جی تو زید کا سوال عالم الغیب. جی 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 ورنہ بیچ میں مت بولیے, ٹھیک ہے نا. آپ کے بیچ میں میں نہیں بولا تھا, آپ کے بیچ میں میں نہیں بولا تھا, آپ میرے بیچ میں نہ بولیے. علی اصغر صاحب, ٹھیک ہے نا. جی جی جی, تو عالم الغیب کے اطلاق پر سوال ہے, لیکن جواب کیا دے رہے ہیں کہ پھر یہ کہ آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا, علم غیب کے تعلق سے جواب دیا ہے. عالم الغیب کے تعلق سے جواب نہیں دے رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. نہیں دیا نہیں, سنیے نا, پوری بات سن لیجیے. آپ بعد میں بول لینا, پہلے میں اپنی بات مکمل کر لوں, ٹھیک ہے. پھر یہ کہ آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا اگر بقول زید صحیح ہے, ٹھیک ہے نا, تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ زید کے قول کو نقل کیا گیا ہے. تو بھائی زید کے قول کو نقل نہیں کیا گیا, وہ سوال کا جواب دے رہے ہیں اس کے, ٹھیک ہے نا. پہلی بات یہ, اور دوسری بات یہ کہ گستاخی جو ہے وہ زید نے نہیں کی ہے, ٹھیک ہے. گستاخی جو ہے وہ آپ کے اکابر اشرف علی خان کے ساتھ نہیں کی ہے, ٹھیک ہے. اگر بقول زید صحیح ہے تو دریافت طلب امر یہ ہے کہ اس غیب سے مراد بعض غیب ہے یا کل غیب ہے. یعنی تم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو عالم الغیب کہتے ہو, تو یہ بعض غیب ہے یا کل غیب ہے. اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہیں تو اس میں حضور ہی کی کیا تخصیص. اب دیکھیے یہاں پر, ٹھیک ہے, پوائنٹ یہ ہے, یہاں تخصیص کی نفی کر دی, ٹھیک ہے نا. تخصیص کی نفی کس کے لیے کی؟ زید و عمر بکر سبی مجنون جمیع حیوانات بہائم کی, ٹھیک ہے. اور جب تخصیص کی نفی ہوتی ہے تو مشارکت اور مشابہت لازم آتی ہے. تو جب تخصیص کی نفی کی تو یعنی جانوروں, پاگلوں, کتوں, سوروں کو شریک کر دیا, ٹھیک ہے نا. ایسا علم ہے. اب ایسا سے مراد مطلق بعض علوم غیبیہ مراد لینا تو یہ ایک جہالت ہے, کیونکہ اسی عبارت میں مذکور ہے کہ اس میں حضور ہی کی کیا تخصیص. ایسا علم غیب تو زید و عمر بلکہ ہر سبھی مجنون جمیع حیوانات بہائم کے لیے بھی حاصل ہے, ٹھیک ہے. پھر آگے دلیل کیا دیتے ہیں, کیونکہ ہر کسی نہ کسی کو ایسی بات کا علم ضرور ہوتا ہے کہ دوسروں سے مخفی ہو, تو چاہیں گے کہ سب کو عالم الغیب کہا جائے. بھائی مثال کے طور پہ مجھے پتا ہے میرے باپ کا نام انعام حسین ہے, ٹھیک ہے نا. علی اصغر صاحب, اب بھائی بولو, بول رہے ہیں. جی جی, تو مثال کے طور پہ مجھے پتا ہے کہ میرے باپ کا نام انعام حسین ہے, لیکن یہ آپ کو نہیں پتا, ٹھیک ہے. تو آپ سے مخفی ہے, تو اس کو انہوں نے کیا کہا علم غیب. جبکہ غیب کی تعریف یہ ہے کہ ان الغیب هو الذی یکون غائبا عن الحاسہ, کہ غیب وہ ہوتا ہے جو حواس خمسہ سے معلوم نہ کیا جا سکے, ٹھیک ہے. تو یہ غیب کیسے ہوا؟ ہیلو, بولیں. ہو گیا آپ کا؟ جی جی ہو گیا, ہو گیا. جی اچھا, ذرا اس میں ایک بات بتا دیں آپ. نبی علیہ السلام کے علم غیب کو آپ نے کہا کہ تشبیہ دی, ٹھیک ہے. حکم کیا لگے گا؟ حکم یہ لگے گا کہ تشبیہ دے کے, ٹھیک ہے نا, جانوروں, پاگلوں, کتوں, سوروں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم شریف میں شریک کر دیا, تو یہ کفر ہے. اچھا, مطلب جیسا علم نبی علیہ السلام کو ہے ویسا علم گدھے کو, کتے کو, جانور کو, ایسا. جی جی جی. تو کیونکہ جب تخصیص کی نفی ہوگی تو مشارکت اور مشابہت لازم آئے گی. خاموش رہے. تو مطلب اب جس کا عقیدہ یہ ہو, کہ جیسا علم نبی علیہ السلام کو ہے ویسا علم بچے, جانور, پاگلوں کو بھی ہے, یہ عقیدہ جس کا ہوگا گستاخ کافر ہوگا, ہے نا. جی جی ٹھیک ہے نا. آپ میرے پرسنل میں میسج کر سکتے ہیں, نمبر ہے میرا آپ کے پاس. آپ نے بلاک کر کے رکھا ہے یار. ہدایت بھائی, اب پتہ نہیں, اب بھائی پتہ نہیں آپ کی کیا دشمنی ہے مجھ سے, پتہ نہیں آپ کی کیا دشمنی ہے مجھ سے, کہ جس گروپ میں میں ایڈ ہوں گا آپ مجھے نکال دیں گے. امیر صاحب, جو میری باری جو سوال آپ سے کرنا وہی جواب دیں. ہدایت بھائی ذرا ان کو پرسنل میں حوالہ دے دیں. آپ نے کی ہے, آپ کے حسام الحرم ہے آپ کے پاس؟ حسام الحرمین میں جو عبارت ہے حفظ الایمان کی, آپ کے پاس حسام الحرم ہے؟ جی میرے پاس نہیں ہے, آپ سینڈ کر دیں. کون سی آپ کو عبارت میں ہے؟ نے سوال کیا ہے جس کا عقیدہ یہ ہو کہ جیسا علم نبی علیہ السلام کو ہے ویسا علم ہر پاگل, مجنون اور دیوانے کو بھی ہے, جس کا عقیدہ وہ گستاخ ہے. برابر. آپ کو میں, آپ پھر بول رہے ہیں بیچ میں, اب مجھے بولنے دیں. آپ کو میں کل تک نہیں, آپ کے آخری سانس تک میں آپ کو وقت دیتا ہوں, حفظ الایمان سے عبارت ثابت کر دیں. جیسا علم نبی علیہ السلام کو ہے ایسا علم
ایسا علم تو پاگل بچوں کو جیسا نبی علیہ السلام کو، تو یہ جیسا اور ایسا دونوں جملہ آپ حفظ الایمان سے بتا کر کے حکیم الامت کو گستاخ ثابت کر دیں، میں آپ کے اعلیٰ کی کتاب حسام الحرم نے ثابت کر کے دونوں لفظ آپ کے اعلیٰ کو گستاخ ثابت کروں گا۔ میرے پاس حسام الحرم ہے، صفحہ نمبر 26 ہے، اس میں آپ کے اعلیٰ لکھتے ہیں کہ اس نے ایک چھوٹا سا رسالہ تصنیف کیا ہے، غالباً 4 ورق اس نے تصریح کیے، 4 ورق، سب سے صحیح اور جھوٹ اور بالکل صاف شفاف یہ جھوٹ ہے، سفید جھوٹ ہے۔ آپ بتائیں حفظ الایمان جو ہے 4 ورق کی کتاب ہے؟ ہیلو، حفظ الایمان 4 ورق کی کتاب ہے۔ آپ کے اعلیٰ حضرت نے سب سے پہلے اپنی حقیقت کو یہاں واضح کر دی جملے کے ساتھ کہ 4 ورق کی کتاب ہے۔ دوسری بات آگے انہوں نے لکھا ہے غیب کی باتوں کا جیسا علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے ایسا تو ہر بچے کو۔ جیسا جو جملہ ہے یہ جو ہے آپ مجھے حفظ الایمان سے ثابت کر دیں، میں بتا رہا ہوں آپ کو لکھیں۔ حفظ الایمان عبارت یہ ہے ایسا علم غیب تو زید عمر بلکہ ہر سبھی مجنون بلکہ جمیع حیوانات بہائم کے لیے بھی ہے۔ تو یہاں حفظ الایمان میں ایسا لفظ ہے، آپ نے کہا جس کا عقیدہ یہ ہوگا جیسا علم وسلم کو ویسا، یہ دونوں جملہ جس کتاب میں ہوا گستاخ ہے۔ تو میں حسام الحرم سے جملہ ثابت کر دیا ہے کہ آپ کے اعلیٰ حضرت نے جیسا لکھا ہے، اس لیے گستاخ وہ ہوں گے۔ آپ مجھے حفظ الایمان سے جیسا لفظ ثابت کر دیں، ہم گستاخ مان لیں گے ان کو، ٹھیک ہے؟ پہلی بات ہو گیا؟ پہلی بات ارے یار مجھے بولنے دو یار، بولو۔ ایسی بات ہو گئی جب آپ کو بولنے دیا میں نے ہو گیا مکمل بولنے جی بولیے بولیے۔ دوسری بات نہیں، میں نے بس پوچھا تھا کہ میں بولوں، اب جب میں بولوں گا تب بولنا، آپ مجھے پوچھنا ہی مت، ٹھیک ہے؟ آپ کی کتاب ہے مہر منیر، مہر علی صاحب کی کتاب ہے، انہوں نے کتاب میں لکھا ہے کہ مولوی اشرف علی صاحب تھانوی ہر مسئلے کو خالص شرعی نقطۂ نظر سے دیکھنے کے عادی تھے۔ تو اس سے ثابت ہوا حفظ الایمان کی عبارت بھی خالص شرعی نقطۂ نظر سے کے مطابق عین مطابق۔ اگر آپ کہیں گے کوئی گستاخی ہے تو اس سے پہلے آپ کو اپنے آپ کے مہر علی صاحب کو گستاخ ثابت کرنا پڑے گا۔ صفحہ نمبر 268 ہمارے پاس مفتی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے ساتھی بہت ساتھی بیٹھے ہوئے، میں اکیلا نہیں ہوں۔ حضرت ذرا پڑھ کے بتائیں، آپ بتائیں مولوی اشرف علی، بتائیں پڑھ کے۔ مولوی اشرف علی صاحب تھانوی ہر مسئلے کو خاص شرعی نقطۂ نظر سے دیکھنے کے عادی تھے، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے نا؟ صفحہ نمبر 268 ہے نا؟ کتاب کا نام مہر منیر، برابر نا؟ حضرت سید پیر مہر علی صاحب، ٹھیک ہے؟ آپ کے اکابر کا، آپ کے بڑے علماء معتبر علماء کا یہ عقیدہ ہے ہمارے تھانوی سے متعلق کہ ہر مسئلے کو خالص شرعی نظر دیکھنے کے عادی تھے، تو آپ ان پر عائد کر سکتے ہیں۔ دوسری بار آپ نے کہا، آپ نے تشبیہ کے متعلق کی بات کہی، ٹھیک ہے؟ کہ بات کتاب ہے فاضل بریلوی علماء حجاز کی نظر میں، دیکھیں صفحہ نمبر 198 کیا لکھ رہے ہیں، یہاں سے پڑھیں۔ مولانا اشرف علی تھانوی کا بھی دھیان نہیں گیا بہر کیف ہر بات کی اچھی تعویل کرنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو آپ کے یہ مسعود صاحب کہہ رہے ہیں، یہ ان کو جو ہے عبدالحکیم شرف قادری صاحب نے تذکرہ علماء اہل سنت کتاب کے اندر معتبر مانا ہے، اور عبدالحکیم شرف قادری کو آپ کے حسام الحرم میں معتبر مانا گیا ہے۔ ایسے آپ کے مولوی، آپ کے ہاں معتبر، وہ کہہ رہے ہیں کہ اشرف علی صاحب تھانوی کو ادھر دھیان گیا نہیں ہے، بہر کیف ہر بات کی اچھی تعویل کرنی چاہیے۔ آپ کے بڑے کہہ رہے ہیں تعویل کرو، اور آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ گستاخی اور کفر ہے۔ یہ کیا بات ہو گئی؟ ہو گیا؟ اور نہیں بولوں میں؟ ذرا تسبیح تو پیش کر دو نا، ذرا تسبیح پیش کر دو نا۔ آپ نے کہا تسبیح دینے والا گستاخ ہے، تسبیح دیا جانوروں کے ساتھ۔ میرے پاس کتاب ہے اسرار الاحکام، میرے حوالے برداشت کرنے پڑیں گے آپ کو۔ آپ کے حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی، کتاب کا نام اسرار الاحکام، اور صفحہ نمبر 50۔ یہاں دیکھیں کیا لکھا ہے یہاں پہ انہوں نے، اگر ایک کسی کو الو گدھا کہہ دو تو رنجیدہ ہو جاتا ہے، اور حضرت قبلہ و کعبہ کہہ دو تو خوش ہو جاتا ہے، حالانکہ الو گدھا بھی مخلوق ہے اور قبلہ و کعبہ بھی ایسے ہی مخلوق ہے۔ قبلہ اور کعبہ یعنی یہاں اللہ کی ذات کے ساتھ تشبیہ دی، کس کو؟ جانور کو، ٹھیک ہے؟ یہ جانور تشبیہ دی، یہ گستاخ، ان کی تو گستاخ نہیں ہے۔ یہ میرے پاس کتاب ہے، گستاخ کون کتاب ہے؟ حنیف قریشی کتاب ہے، ٹھیک ہے؟
صفحہ نمبر 54، رویداد، مناظرہ اور گفتگو۔ جانوروں کے ساتھ کسی جنس کا ذکر کیا جائے تو یہ اس کی توہین ہے۔ جانور سے اللہ، نبی، اس کی اگر اس کو ذکر کیا جائے تو اللہ اس کے رسول کی کیا ہے؟ توہین ہے نا؟ صرف ذکر کرنا، تسبیح نہیں، صرف ذکر کرنے بھی توہین ہے۔ ایک کتاب میرے پاس ہے، یہ نور العرفان، اس میں لکھا ہے کہ خیال رہے کہ عبد اور عبدہ میں بڑا فرق ہے۔ عبد تو رحمت الہی کا منتظر ہے اور عبدہ کی رحمت الہی منتظر ہے۔ عبد وہ ہے جس کی عبادت سے اللہ تعالیٰ کی شان علو ظاہر ہو۔ حضور بے نظیر بندے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، کلب یعنی کتا ذلیل ہے۔ کسی جنس کے ساتھ اگر کسی حقیر جانور کو تسبیح دی جائے تو جنس کی توہین ہے، اس کا عالم کہہ رہا ہے۔ نبی علیہ السلام سے زیادہ کتے کی تسبیح دی جا رہی ہے تو ذکر کیا جا رہا ہے، یہاں گستاخ کیوں نہیں ہے؟ تمہارے یہاں گستاخی ہے نہیں، عبادت ہے نہیں، ایمان ہے۔ اور ہمارے یہاں کے جو جملہ ہے تمہارے عالم کہہ رہے ہیں کہ شرعی نقطۂ نظر سے ہے، وہ گستاخی توہین ہے۔ حد ہو گئی یار امیر الصاحب، ہو گیا دلائل بہت ہے، اگر آپ برداشت نہیں کر پا رہے تو میں خاموش ہو جاؤں۔ نہیں علی اصغر صاحب، اب دیکھیں اب میں بول رہا ہوں، اب آپ خاموش رہنا، ٹھیک ہے بولتا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ جی بالکل جی ماشاء اللہ۔ اب سنیے، دیکھیے جی، یہاں پر آپ نے جتنی بھی کتابیں پیش کی ہیں، ٹھیک ہے نا، میرے بیچ میں مت بولنا، ٹھیک ہے؟ یہ موضوع نہیں ہے، اس پر آپ کبھی شرائط طے کر کے مجھ سے بات کر لیں۔ حفظ الایمان پر آپ نے جو اعتراض کیے ہیں میں اس کے جواب دے رہا ہوں آپ کو۔ میں نے اعتراض کیا؟ نہیں پھر بیچ میں بولے پروفیسر مسعود صاحب جو ہیں، وہ معتبر نہیں ہیں، اور آپ اس کی دلیل دیں کہ وہ معتبر ہے۔ کون؟ مسعود صاحب؟ نہیں بیچ میں نہ بولیں، آپ بعد میں بولنا، پروفیسر مسعود صاحب کے بارے میں کہہ رہے ہیں نا، ٹھیک ہے نا؟ جی ہاں جی، ماشاء اللہ جی۔ اور دوسری بات یہ آپ نے کہا کہ کیا کہتے ہیں حسام الحرمین میں کہ غیب کی باتوں کا جیسا علم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے، ایسا تو نعوذ باللہ پاگلوں، جانوروں، بچوں کو جیسا کا لفظ حسام الحرمین میں ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اب دیکھیے اسی عبارت جو حفظ الایمان ہے، اسی میں مذکور ہے یہ بات کہ میں پہلے ہی یہ بات بتا چکا ہوں کہ جب تخصیص کی نفی کی جاتی ہے تو مشارکت اور مشابہت لازم آتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور یہ کتاب ہے آپ کی تعارف علماء دیوبند، آپ کے صفی اوقاڑوی صاحب، جی حوالہ دے رہا ہوں، صفی اوقاڑوی صاحب وہ یار پھر بیچ میں بولنا ہے آپ؟ نہیں حوالہ یہ تو میرا حق ہے بھائی۔ ارے بھائی میں بھیج رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ مجھے بولنے تو دیجیے آپ۔ ہاں تو صفی اوقاڑوی صاحب کیا لکھتے ہیں؟ پہلے بھیجے یار، پھر وہی بات ہے یار، پہلے بھیجے نا، میں حوالہ کی طرف بھیج رہا ہوں۔ صفی اوقاڑوی سنیے ایک منٹ بولنے دیجیے، مجھے مکمل کرنے دیجیے، مجھے میری بات مکمل کرنے دیجیے۔ صفی اوقاڑوی صاحب، آپ نے ادھر ادھر بھاگے جبکہ وہ موضوع نہیں تھا، لیکن آپ ادھر ادھر بھاگ کر آپ نے حفظ الایمان پر بات کری نہیں۔ آپ نے جو ایک دو اعتراض کیے ہیں اس کا میں جواب دے دیتا ہوں۔ صفی اوقاڑوی صاحب کیا لکھتے ہیں کہ جب تخصیص کی نفی کی جاتی ہے تو مشارکت اور مشابہت لازم آتی ہے، اور یہاں حفظ الایمان میں تشبیہ دی گئی ہے اور یہ کفریہ عبارت ہے۔ صفی اوقاڑوی صاحب لکھ رہے ہیں تعارف علماء دیوبند، اور صفحہ نمبر 50 کے آس پاس ہے، میں بھی سینڈ کر رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ یہ دو اعتراضات کے جواب دے دیا، اب باقی آپ نے سینڈ کرنا ہونا ہے، کل کریں گے۔ کب سینڈ کریں؟ کل کریں گے سینڈ۔ ڈاؤن لوڈ کر رہا ہوں، بھیج دیا ہے دیکھیں۔ جی دیکھا میں نے، پرسنل پہ حوالہ بھیجا ہے؟ ہاں میں نے، میں ڈاؤن لوڈ کر کے بھیج رہا ہوں، بھیجو پہلے بھیجو۔ جی دو اعتراضات کے تھے، ٹھیک ہے نا؟ بھیجا انہوں نے، بول رہا ہو یار، عجیب آدمی ہو یار، حوالہ کا کوئی پوچھے گا نا بھائی، جب تک آپ نے بولے میں بولا نہیں ایک بھی نہیں بھیجا ابھی بھائی، حوالہ تمہیں بھیج رہا ہوں، تمہیں علی اصغر آپ کو بھیج رہا ہوں، میرا نمبر ہے آپ کے پاس، اور یہ کتاب میں نیٹ پہ بھی لگاؤں گا، پہلے بھیجو صحیح، جی پہلے بھیجو۔ آپ نے جو دو اعتراض کیے تھے موٹے موٹے، اس کا جواب میں نے دے دیا۔ حوالہ باقی رہا کہ باقی کتابیں جو ہیں، باقی جو کتابیں ہیں تمہارا اعتماد نہیں لوگوں، کافر پر اعتبار نہیں ہوتا۔ اچھا میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ ہاں جھوٹ، ارے تمہاری گٹھی میں جھوٹ ہے، تمہارا مجدد جھوٹ بولا ہے، دیکھو میں نے تمہارے سامنے رکھا ہے، جیسا لکھا ہے وہاں پہ،
नहीं, चलो चलो कसम उठाओ, मैं झूठ बोल रहा हूँ, कसम उठाओ मैं झूठ बोल रहा हूँ। तुम सच्चे हो तो अपने मुजद्दिद से अफजल हो गए तुम हैं? अगर तुम सच्चे हो तो अपने मुजद्दिद से तुम अफजल हो गए ना। फिर तुमने फालतू की बकवासें करना शुरू कर दिया। कौन सी मैं कहूँ कि थानवी जो है वो बारे आदम है, वलदुल ज़िना है, ज़िना की पैदावार है और उसकी पैदाइश जो है बड़े अजीम है। मैं ऐसी बातें करूँ तो 10 आदमी है, 10 आदमी तकरीबन सब तुम्हारी गुफ्तगू जुबान सुन रहे हैं तुम। भाई जरा आवाज लगाओ। ये रिकॉर्डिंग जो है अभी जो तुमने दो मोटे बात की है, आवाज आ रही देखो। बाकी का तुमने बाकी किताबें जो पेश की हैं तो वो मौजूद नहीं था, उस पर फिर कभी शरायत तय करके बात करना। कौन सा वाला मैंने जो मौजूद के खिलाफ है वो जो है इसके ताल्लुक से बहस नहीं की। मैंने कौन सी इबारत पेश की आपको जो मौजू के खिलाफ था, जरा बता दें अमीरुल साहब। बेरेलवी का मनाज़िर किताबें पेश की, ये रिकॉर्डिंग में अभी जब मैं सुनाऊंगा ना आपको भी सेंड करूंगा, यूट्यूब पे भी चढ़ाऊंगा। आपकी याददाश्त कमजोर है, याद नहीं आपको? इल्जाम लगा रहे हैं लेकिन आपको दलील नहीं आपके पास। नहीं, बहुत आपने इधर उधर की बातें कर दी। नहीं, मैंने कौन सी दलील दी आपको जो मौजू के खिलाफ था, बताएं आप। बिल्कुल खिलाफ थी। कौन सी दलील? अच्छा, ये किताब भेज रहा हूँ, उसको पढ़ लेना। भाग रहे हो यार, भाग रहे हो। अमीरुल साहब आपकी बस की बात नहीं, अली असगर से बात करो। कई मरतबा आपकी कुटाई मैंने की है, जम करके कई मरतबा कुटाई की मैंने आपकी, याद है? मुझसे बात करोगे तुम? तुम्हारे बड़े बड़े चारों खाने से छुप गए सब, तुम्हारी औकात मुझसे बात करोगे? भाग गया ऑफिसर, भाग गया, देखो भाग गया, भाग गया फोन करके। बाकी से आपको मैंने भेजा ना, कितना वाला भेजा मैंने आपको? 4-5 सवाल भेजे। एक कौन सी किताब है? एक किताब है अल्लाह मुफ्ती मोहम्मद सिद्दीक हजारी साहब किताब, उनकी किताब, उनकी मौलवी है। क्या लिख रहा है देखो भाई, अल्लाह ताला सब कुछ कर सकता है। क्या आप नहीं देखते कि एक आदमी इस्लामाबाद स्टेशन पर बैठा खबरें सुनाता है और हम घर में उसी टीवी सेट देखते हैं और घर घर में तो एक ही बात नजर आता है, ठीक है नहीं, ये तो दूसरा यह नबी के साथ तस्वीर दी है कि टीवी को, ठीक है। और आगे चलो नीचे वाला देखें जी। अफजलियत आजम देखिए, ये उसमें लिखता है किताब के अंदर कि मगर मुशाबिहत से मसावात यानी बराबरी भी लाजिम नहीं आती, चाहे जाए कि मुशब्बा की बरतरी का कौल किया जाए, मगर मुशाबिहत से मसावात का, वो कह रहा है ना कि नबी वसल्लम की इल्म को पागल जानवरों के बराबर किया, तो ये तजदीद से बराबरी लाजिम नहीं आती, उसका आलिम कह रहा है। दूसरा हवाला दे रहा हूं मैं, कि हनीफ कुर्सी क्या हनीफ कुरैशी नहीं, गुस्ताख कौन किताब है? एक किताब 539 उसमें लिखता है 539 के अंदर के तशबीह और इस्तिआरा से मुशब्बा और मुशब्बा बिही की बराबरी समझ लेना पहले दर्जे की हिमाकत और जहालत है। कह रहा है ना नबी वसल्लम की इल्म को जानवरों के साथ बराबर किया है, तो उसने ये बराबरी करके उसकी किताब को उसूल से जो है हिमाकत और जहालत की, उसने परले दर्जे का जाहिल है, वो परले दर्जे, उसका आलिम कह रहा है। तीसरा वाला किताब मेरे पास है, आयने अहले सुन्नत, अबू कलीम मोहम्मद सिद्दीक फानी किताब है, सफ़ा नंबर 390 है। लिख रहा है तस्बीह और इस्तिआरा से मुशब्बा और मुशब्बा बिही से बराबरी समझना लेना परले दर्जे की हिमाकत बेवकूफ़ी है। वो जहालत का या बेवकूफ़ का माने बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं वो लोग उनकी अकल पर, ठीक है, मातम कर रहे हैं सब। अमीरुल मोमिन की पिटाई मैंने की है उसकी, ये मर्द बात कर रहे हैं मेरे साथ जी। तो मुझे नया समझकर मेरे पास कॉल करा है बार बार। हाँ, असल में वो आपने जो ऑडियो नहीं दिए थे मेरे को डालने के ग्रुप में, हाँ, वो मतलब उसका जो जमशेद पादरी वाला, हाँ पादरी वाला, हाँ, उसके ऊपर से एतराज लेके आया इसने। अच्छा, तो अभी वही भेज रहा है रिकॉर्डिंग करके व्हाट्सएप पे। भाग गया, इसकी यही थी, कम से कम इतना तो साबित कर दिया उसने कि कोई इबारत जिसके वहां वो गुस्ताख है और वही इबारत जो उसामुल हरम है हिफ्जुल ईमान में नहीं है। बात इसी तरह करें, जब भी ये लोग हिफ्जुल ईमान में बात करेंगे ना जी, तो आपको ये बात कहना है कि ऐसा इल्म नबी अलैहि सल्लम को, वैसा इल्म, ऐसा और जैसा, दो लफ्ज जिस किताब में हो गुस्ताख होगा, ठीक है, कबूल का हिस्सा कबूल किया हो तो उसको कहें क़यामत तक की सुबह, क़यामत सुबह तक या शाम तक तो कहें तो हिफ्जुल ईमान से ऐसा जैसा लफ्ज दिखा दे दोनों में। और मैं हुसामुल हरामी बिन किताब के अंदर 2 लफ्ज दिखा दूंगा, ऐसा और जैसा। आज गुस्ताख साबित हो गया ना उसका मुजद्दिद। जी, दिखा नहीं पाए, वो जो हवाला मांग रहा था ना उसको मैं
اس کے پاس ہے ہی نہیں، وہ رٹ رکھا ہے. کتاب نہیں ان کے پاس. جی ابھی نیٹ سے نکال کر شاید بھیجا ہوا ہے. میں لوڈ کر کے دیتا ہوں تمہارے کو. اس میں لکھا ہے تعریف علماء دیوبند ہے. اس میں لکھا ہے تعریف علماء دیوبند ہے. کیا لکھا ہے؟ تعارف، کتاب کا نام ہے تعارف علماء دیوبند ہے. اچھا بھیجا ہے کیا اس نے؟ جی ایک بھیجا ہے میرے پرسنل میں بھیجا. میں ذرا اس کو خلاصہ کر دوں ابھی. جی جی سوائے کتاب نہیں بھیجا ہے، کتاب کا نام بھیجا ہے بس. نہیں بھیجا ہے، جانے دے. بس اوپر کا پٹھا بھیجا ہے بس. فرنٹ بھیج دیا ہے اس سے. آپ اوپر کے فرنٹ کتاب کے نام سے پتہ لگا دیں گے لوگ بس. ہاں کتاب کا نام بتا دو، گستاخ ثابت کر دو. اتنے بڑی جاہل. اسی لیے حضرت خان نے کہا تھا کہ رضا خناسی کی عقل جو ہے گدھے کی عضو تناسل کی طرح ہے. ہاں جب وہ عقل بڑھتی ہے اتنی بڑھ جاتی ہے کہ وہ اللہ والے کو دھمکی دیتے ہیں. واقعی ہے نا ایک کہ اللہ اگر تمہاری کوئی چیز گم ہو جائے جہالت کے اندر ہے تو دھمکی دو کہ اگر میری چیز واپس نہیں ہے تمہاری ولایت چھین لوں گا میں. استغفر اللہ. حافظ صاحب جی کال کیا ہے، اٹھاؤں؟ ہاں یہ میں نے کتاب بھیج دی ہے، اس کو ذرا پڑھ لیجیے آپ. فون کاٹے کیوں بھاگ گئے تھے؟ جی فون کاٹے کیوں بھاگ گئے تھے؟ میں ڈاؤن لوڈ کر رہا تھا نا، میں نے آپ سے بولا نہیں میں ڈاؤن لوڈ کر رہا ہوں. اچھا کتاب نہیں ہے، کتاب رکھے دے گا تو مناظرہ شروع کر دیتے تم. ارے یار ہر ٹائم بندہ تھوڑی تیار رہتا ہے. تیار نہیں ہو تم کو تو میں نے موضوع نہیں دیا نا، موضوع تم نے دیے. موضوع چھڑ دیا میں نے نہیں. دیکھیے یہ بندہ جو ہے ہدایت کے نام سے جو ہے ہدایت کے نام سے اس نے مجھ سے یہ کہا تھا کہ آؤ بات کر لو. اس نے بولا امیرول. اچھا میرے موضوع پر بات کرو گے تو ابھی اس پہ تو مکمل کریے نا. مکمل تو گیا تم بھاگ گئے فون کاٹ کے. اب کیا نہیں میں کتاب پیش کر چکا ہوں. نہیں ہوتی. تم نے جب موضوع اپنی طرف سے دیا ہے، تمہارے پاس کتاب نہیں ہے اور تم بھاگ گئے ہو تو یہ تمہاری شکست ہے. میں نے کتاب سینڈ کر دی ہے، آپ پڑھ لیجیے. اگر بھاگنا ہوتا تو میں دوبارہ کال کیوں کرتا آپ کو؟ بھاگنا وہی ہوا نا. تمہارا ضمیر تم کو جھنجھوڑا ہوگا شاید، تمہاری شکست کا اعلان ہو جائے گا. دوبارہ تم آؤ اور خوشامد کرو. آپ یہ بولیے کہ اس سے آپ کی شکست ہو گئی، پھر دوسرا موضوع پہ بات کرتے ہیں. چلیے تم بھاگ گئے ہو، تمہاری شکست اعلان نہیں کر رہا ہوں. یعنی ایک ہی نشست میں دونوں کی شکست ہوتی کبھی کیا؟ اچھا ایک نشست میں بھاگ جانا یہ ہار ہوتی ہے. ہاں بالکل تم بھاگ گئے نا. پھر تم بھاگ گئے کیوں نہیں ہوتی بھائی؟ فالتو کی بکواس کرتے رہتے ہو. چلو آپ تو جواب دے دو. تسلیم کیا تم نے کہا ابھی ایک نشست میں بھاگ جانا شکست ہوتی ہے. تم بھاگے ہو، تم شکست تسلیم کر رہے ہو. اسے تسلیم کرنا کہتے ہیں. یار تمہاری عقل نہیں ہے. علی بات مت کرو، تم لوگ بات مت کرو. جواب تو دے دو. ارے علی حضرت صاحب پلیز جواب دے دو یار. کون سا جواب دے دو نا. جو کتاب میں نے پیش کری تعارف علماء وہ کام ختم ہو گیا. تم بھاگ، تمہاری شکست ہو گئی ہے. کیوں ختم ہو گیا یار؟ یہ ریکارڈنگ بھی لگاؤں گا. تمہاری شکست ہو گئی. یہ ریکارڈنگ بھی لگاؤں گا میں. کوئی بات نہیں نا، یہ ریکارڈنگ بھی لگاؤں گا. ہاں یہ لگا نا، کیونکہ اسی میں تمہاری شکست کی تسلیم ہے. تم نے تسلیم کیا ہے. تم نے خود کہا ہے کہ بھاگ جانے کا شکست ہے، یعنی تم بھاگے ہو. نہیں یہ مکاری آپ کی ہے کہ آپ موضوع کو ادھر ادھر لے جاتے ہیں. میں نے پوائنٹ پہ کری ہے. دیکھو امیر صاحب، دو موٹے موٹے اعتراض کے میں نے آپ کو جواب دیے ہیں. ارے تمہارا سب اعتراض بھونڈا ہے. سب تمہارا اعتراض ثابت کروں میں ابھی. چلو قسم اٹھاؤ اس پر، قسم اٹھاؤ. ہاں میں قسم دلیل دوں گا. میں دلیل دیتا ہوں. دلیل سے بڑا قسم کیا ہے؟ جواب دے دو یار. اس کا کب دو گے؟ جب جہنم میں پہنچاؤ گے تب. میری ایک بات سن. خالی ایک بات. ایک تو میں قسم اٹھاؤں اور دوسری چیز میں تمہاری کتاب تم کو دلیل دوں. تو تمہاری کتاب پر تم کو بھروسہ ہے کہ میری قسم پر تم کو بھروسہ ہے؟ بتاؤ. چلو دلیل ہی دے دو یار. ہاں اب آیا وہ پہاڑ کے نیچے. نہیں اونٹ پہاڑ کے نیچے نہیں آیا، آپ کو لے کے آیا ہے. رکو. اچھا یہ امیر صاحب آپ کو پتا ہے اس سے پہلے آپ کے اعلیٰ حضرت سے لے کر کے ادنا تک کتنوں نے حفظ الایمان پر اعتراض کیا، برابر نا؟ اور جواب بھی دیا گیا ہے. ہمارے بڑوں نے جواب بھی دیا، برابر نا؟ جی ہاں چلے ماشاء اللہ تسلیم کر لیا آپ نے. تو میرے پاس کتاب ہے حسام الحرمین اور مخالفین، ابو محمد مولانا محمد انس رضا قادری صاحب کی کتاب ہے. آپ کے عالم ہیں یہ. صفحہ نمبر 36 میں لکھتے ہیں. ہاں یہ وہ موضوع ہی نہیں ہے. ارے میں نے کیا کہا تھا آپ کو کہ آپ کا اعتراض بھونڈا ہے. سنو میری بات. آپ نے کہا، میں نے کہا تھا آپ کا اعتراض ہی بھونڈا ہے. آپ نے کہا کیسے؟ اسی پر بات کر رہا ہوں نا میں. سنو نا، آپ کو پتہ ہی نہیں رہتا آپ نے کیا کہا. آپ کو اپنا
سنو سنو، میں کیا مانا کس نے کیا نہیں مانا، یہ تو بات کی بات ہے نا. میں دلیل دے رہا ہوں، سنو. بھائی کس نے کیا مانا کس نے کیا نہیں مانا، یہ بات کی بات ہے بھائی. میں نے آپ کو پوچھا تھا کہ آپ کے اعلیٰ حضرت سے لے کر کے ادنا حضرت تک آج تک اس پر سوال بھی اعتراض بدتمیزی کیوں کر رہے ہو، بدتمیزی کیوں کر رہے ہو آپ لوگ؟ آپ ادنا نہیں، آپ بھی اعلیٰ ہیں کیا؟ نہیں نہیں، یہ اعلیٰ حضرت سے ادنا حضرت تک یہ کیا ہے یہ میں نے کہا آپ کے اعلیٰ حضرت سے لے کر کے ادنا، نہیں آپ ادنا ہی کیا میں کہوں کہ تھانوی جو ہے وہ ولد الزنا ہے، زنا کی پیداوار ہے، اس کی پیدائش ہے، امرول صاحب میں زبان گندی نہیں کروں گا الحمدللہ. ارے اس پہ ہی بات کر لینا بھائی، اس پہ ہی بات کر لینا. میری بات سنو، میں نے جو کہا ہے میں دلیل ذرا سنا، اس کا جواب دو، فالتو بات مت کرو. اس کا جواب دلیل سنا. پروفیسر مسعود صاحب بالاجی تم نے اعتراض کیا تو وہ معتبر ہیں، اس کی دلیل دو. ہدایت بھائی جی دلیل دو کو، اور تفسیر اہل سنت والا. جی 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 دو تذکرہ اکابر سنت والا، اس میں جو لکھا ہے نیچے صفحہ نمبر کتنا، 11 پر پروفیسر ڈاکٹر محمد مسعود احمد مظہری مدد اللہ. ٹھیک ہے، محترم زید حکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دل پسند اور دل پذیر، دلکش اور دل ربا، تحفہ نظر، نواز ہوا، کتاب زندگی کھول کر رکھ دی، نہیں دل نکال کر رکھ دیا. یہ مرحبا مرحبا کہہ رہے ہیں. کون کہہ رہے ہیں؟ اس کے بارے میں آپ کے پروفیسر مسعود اظہر صاحب. ٹھیک ہے، پروفیسر مسعود احمد صاحب نے جو ہے وہ تاثر پیش کر رہے ہیں. ترتیب دیا ہے اس کو محمد مشتاق احمد قادری صاحب نے، اور اس کو لکھا ہے، آپ کی کتاب ہے تذکرہ اکابر اہل سنت کتاب ہے، اس کے مصنف ہیں عبد الحکیم شرف قادری صاحب. ان کی تقریر جو حسام الحرمین میں ہے. جی جی، جن آپ کے علماء کی کتاب حسام الحرمین میں ہو، وہ عالم آپ کے مسعود کو معتبر مان رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ معتبر ثابت کرو. اتنی بڑی ضرورت کہ آپ کے بڑے جن کا سلسلہ آپ کے اعلیٰ سے میرے پاس تو بھیج دو. ہدایت بھیج دیا، میرے پاس تو بھیج دیا ہے. ہاں بھیج دو، پہنچ گیا. دیکھو پڑھ لیتا ہوں ذرا خوشو کے ساتھ، جلد جمعیت کے ساتھ، استحضار کے ساتھ ذرا مطالعہ کریں. لیکن چھوڑوں گا نہیں آپ کو، ٹھیک ہے نا، یہ دھیان رکھنا. آپ پہلے پکڑنا سیکھ لو، جو آپ نے حوالہ جو دیا اس کو چھوڑوں گا نہیں. پہلے پکڑنا سیکھ لو، بعد میں چھوڑنا. نہیں وہ ابھی آپ کو جیسے پکڑا تھا نا، آپ جواب نہیں دے پایا. ٹھیک ہے، کوئی کسی ماں نے اسے اولاد جنمی نہیں علیہ کو پکڑ سکے دلائل میں. ادھر بھاگو گے، ادھر ہی بھاگو گے. بس جو بات کہہ رہے ہو میں جواب دے رہا ہوں اس کا، پھر تم زبان مت کرو نا. بھی تم کہو میں نہیں ایک سیدھی سی بات کا جواب دیجیے. حفظ الایمان کی عبارت کفریہ ہے یا نہیں ہے یا نہیں ہے؟ ہاں یا نا پلیز. کیا حفظ الایمان کی جو عبارت ہے یہ کفریہ ہے؟ وہ دیکھو پہلے پروفیسر مسعود کو دیکھو، پہلے آپ سے پوچھ رہا ہوں. زیارت کرو، پہلے زیارت کرو، پہلے اس کی پہلے زیارت کرو اس کی، پہلے وہ بھی دیکھ لوں گا نا. وہ ہمارا جو مین ٹاپک ہے وہ ہے حفظ الایمان کی عبارت. ابھی حوالہ مجھے مانگا ہے، ہمارے پاس بھیج دی ہے. تم بولو ابھی جو میں نے یہ عبارت کفریہ ثابت کی ہے. میں بول رہا ہوں پہلے مطالبے کے پڑھو نا بھائی. یار آپ لوگ ایک کتاب اور پیش کرتے ہو، اس کا نام ہے سیرت انوار مظہریہ. ابھی جو میں حوالہ بھیجا ہوں اسی بات نہیں کر رہے تو پروفیسر مسعود فلانا ڈھمکانا. آپ نے کیا مانا؟ دیکھو مار دیا اس کو. اب دیکھ لیا نا، حوالہ دیکھ لیا اس نے کہ اس کے اب اس کی جان پہ آ پڑی ہے، جان پہ نہیں ایمان پہ آ پڑی ہے. تمہارا پروفیسر مسعود، تم زیارت کیا کرو گے اس کی؟ تمہارے لالے پڑ گئے. کیا زیارت کرو گے؟ تم زیارت کرنے کی ہمت نہیں ہو رہی تمہارے بڑے، تم زیارت نہیں کر رہے ہو. کیسے تم ادنا ہو یار؟ زیارت تو کرو. کفریہ مانتے ہو یا ایمان یا عبارت مانتے ہو؟ یہ بتاؤ. کیا حفظ الایمان کی جو عبارت ہے یہ کفریہ ہے یا ایمان؟ یا جو میں نے ثابت کرا میرا ثابت کرنا. پروفیسر مسعود احمد کی زیارت کرو پہلے. اچھا پروفیسر مسعود صاحب کی مقلد ان کی تکلیف کرتے ہو؟ اچھا، وہ اگر کہیں گے کہ اس میں ایمان ہے، تم ایمان مانو گے، تم کہو گے ہاں بھائی ایمان ہے. ایسا ہی ہے نا؟ اچھا جواب دوں میں؟ جواب دوں؟ پروفیسر مسعود صاحب سے بہت پیار ہے کیا؟ چلو ٹھیک ہے، اپنے علماء کے لات مار رہا میں جواب دوں. نہیں ابھی میں کتاب میں دیکھوں گا، وہ آپ نے بھیجی ہے، میں اس کو پڑھوں گا.
तो भेजे, ऐसा कोई मसला नहीं है, और आपको छोड़ूंगा नहीं तब तक, क्योंकि आपने जो है अभी जो है गलत टाइम पे फोन लगाया, मैं तैयार नहीं था, आपने फोन लगा दिया, लेकिन गलत टाइम में भी आपकी धज्जी उड़ा दी मैंने, दोबारा कॉल किया है, दो मरतबा कॉल किया, 2-3 मरतबा। अच्छा, गलत टाइम फोन लगाया, क्या कर रहे थे तुम, क्या कर रहे थे गलत टाइम, तुम्हारा गलत टाइम था। अस्तगफुरुल्लाह, ये रात में सोने का टाइम है, क्या टाइम हो रहा है बताइए, सुबह कितने बजे उठते हैं? आप सुबह कितने टाइम उठते हैं? तुम अपना गलत काम जाहिर कर रहे हो यार। भाई आप सुबह कितने टाइम उठते हैं आप ये बताएं। मैं इमाम हूँ, इमाम फजर में उठते हैं ना, मस्जिद का इमाम हूँ, तो क्या फिर इशरा में उठूंगा मैं? ये रात भर जाके गुलछर्रे उड़ाते हो तुम हैं? रात भर जाके गुलछर्रे उड़ाते हो क्या? अरे तुमने खुद कहा तुम गलत काम कर रहे हो। अभी क्या गलत काम कर रहे हो? तुमने कहा मेरे गलत टाइम में तुमने फोन किया है, गलत है, तुम्हारा गलत काम कर रहे हो। नहीं गलत टाइम पे अमीरुल जबान जब जो जुमला निकालोगे ना, सोच समझ के निकालो। हाँ जी, चलो, तुमने एक बात ये कही है कि प्रोफेसर मसूद तुम मुकल्लिद हो, तो मैंने आपके खामोश रहो, तो मैंने आपके मोतबर आलिम की किताब पे क्या पेश कर दी, आपने मुझे मुकल्लिद बना दिया। आपने जो अभी मेरे पास तारिफ और उलमा देवबंद हजरत मौलाना मोहम्मद शफी कारवी किताब भेजी, आप उनके मुकल्लिद हैं? वो मैंने इसलिए भेजी क्योंकि वो मुझे उसूल आपकी किताब से दिखाना था कि भाई जब तखसीस की नफी होती है तो मुशारका तो मुशाबिह लाजिम आती है। अच्छा, ऐसा से मुराद यहाँ तशबीह ही है। आप मानते हो नहीं मानते हो? हाँ या ना में जवाब दो। चलो बताओ ना यार प्लीज। इस पर कब तक भागते रहोगे तुम? हाँ, मैं तरतीबवार बात करूंगा मैं आपको, देखिए ठीक है, एक को मुकम्मल कर दूसरी पे आऊंगा मैं इंशाल्लाह। आपने खामोश रहो यार, आपने कही कि प्रोफेसर मसूद की तुम हवाला भेज रहे हो, उसका हवाला भेज रहे हो, मतलब तुम उसके मुकल्लिद हो। तो मैंने आपने मुझे हवाला भेजा शफी कारवी की, मैंने कहा कि आप उसके मुकल्लिद हो, ठीक है? तो आपने कहा कि मैं इसलिए भेजा, यानी आपके वहां तावील है, हमारे यहाँ कोई तावील नहीं है, फौरन फतवा लगता है मुकल्लिद होने का। आपके यहाँ तावील है, आपकी किताब मारिफत किताब है, फकीर मोहम्मद रिजवान दाऊदी कह रहा है। फिर इधर मैं दलील पेश कर रहा हूँ। अच्छा, अली असगर साहब, बाद में मेरा नाम, मेरी बात तो सुन लेना, मेरी बात कौम में है, थोड़ी देर सुन लीजिए, सुन तो लीजिए यार। देखिए, इतनी देर आपने जो बात की, मैंने आपकी बात इत्मीनान से सुकून से सुनी। नहीं, ऐसा तो नहीं कि आपके साथ कोई बदतमीजी करी हो, कोई गाली गलौज करी हो, करी मैंने? झूठ बोल रहे हो तुम, जबकि आप इसके मुस्तहिक हो, आप इसके लायक हो, लेकिन फिर भी मैंने ऐसी कोई बात नहीं की आपसे। नहीं की तुमने, ठीक है? तो मैंने क्या किया तुमको? क्योंकि आप अशरफ अली थानवी से बहुत बेहतर हो। अमीरुल साहब, दुनिया का बदतरीन काफिर है, जहन्नम के सबसे निचले हिस्से में है। मैं ऐसे जुमला नहीं करता हूँ। अमीरुल साहब, आपने बोला तो जिना बोला, ये आपके यहाँ जायज है? अगर आपको कहा जाए तो? अरे तो जिना की पैदावार तो है यार। मैं साबित करूँ आपको? मैं साबित करूँ हम काय के कौन से औलाद हैं? ये मौजूद नहीं है। मेरी बात सुनो, मेरी बात, फिर क्यों बोल रहे हैं? फिर क्यों कहा आज देने की औलाद? मैं साबित करूं, हजरत की किताब से साबित करूंगा कि वहां भी देवबंदी सुन्नी की औलाद है। तो आपके वहां सुन्नी की औलाद जो है, औलाद तो जिना होता है। सुनो, मैंने एक हवाला दिया आपको प्रोफेसर मसूद साहब की, आपने कहा तुम उसकी मुकल्लिद हो। आपने शफी कारवी रहमतुल्लाह की किताब पेश की, तो मैंने कहा आप मुकल्लिद नहीं, तो आपने कहा मैं इस वजह से पेश किया, आपने तावील पेश की। तो आपकी किताब मारिफत है, सफा नंबर 102 के अंदर लिख रहा है कि सच्ची बात यह है कि अगर ये इबारत कुफरिया नहीं तो तावीलात क्यों? तावीलात देने से तो ये बात साबित हो रही है कि इबारत कुफरिया है। आप तावील पेश करो। प्रोफेसर मसूद, आप सुनिए मेरी बात सुनिए, आप अगर प्रोफेसर मसूद ने अगर देखिए ये कहा है कि ये इबारत जो है ईमानिया है, क्या कहा है प्रोफेसर मसूद साहब ने? अच्छा, ला इहतिमाल बतल इस्तिदलाल, जहां पे इहतिमाल आता है इस्तिदलाल बातिल हो जाता है। तो प्रोफेसर मसूद साहब ने कहा वहां तावील की कोई तावील, हर बात में तावील, अच्छी तावील करनी चाहिए। तो जहां तावील हो वहां कोई दलील, कोई कुफरिया गुस्ताखी नहीं होती, तमाम दलाइल बातिल होती है। आपका एतराज बातिल, आपके दलाइल बातिल, आप क्या आलिम करें? यहाँ पे तावील ही नहीं है, हिफ्जुल ईमान में तावील ही नहीं है। तावील साबित करें आप। वही तो आपके प्रोफेसर साहब की किताब से मैंने साबित किया कि जो है वह तावील। प्रोफेसर मसूद कौन है यार? कौन से शहर के हैं, कौन सी गली के हैं, हमें नहीं पता। जी, अमीरुल साहब,
इसीलिए मैं कह रहा हूँ आप जियारत तो कर लो उनकी, आप जियारत करने तैयार मैं क्यों जियारत करूं, मैं क्यों जियारत करूं? मैं तो बरेली शरीफ में रहता हूँ, मैं बरेली शरीफ में रहता हूँ, मैं दरगाह अदालत में रहता हूँ, वहाँ जियारत करूं। जी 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 लगता है सटिया अरे गया। उसकी किताब भेज दी, आप पढ़ के तो देखो, उनकी जियारत हो जाएगी। हिम्मत नहीं हो रही मुझे पढ़ने उनकी की। जियारत नहीं करनी, ठीक है ना? क्यों कि मुझे उनकी जियारत नहीं करनी। तुम्हारे मुजद्दिद कुफ्र वाज़ेह हो जाएगा जियारत करोगे तो। अच्छा, तो ये इससे कुफ्रबाजी होगा? हाँ बिल्कुल बिल्कुल। क्या यार, बिल्कुल बेवकूफ आदमी। अच्छा, मुझे साहब ने क्या किया है प्रोफेसर मसूद के ताल्लुक से? तो उसको सुने ना, पढ़े, उसको तो मालूम चलेगा ना, आप खुद ही पढ़े हैं, उसको आप पढ़े ना जो हवाला भेजा गया है। पढ़ो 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 पढ़ो, मैं मौका दे रहा हूँ। हेलो, मुझे ऐसा मौका बार बार नहीं मिलता है, आप पढ़े उसको किताब को। नहीं, ऐसा मौका जो है ना अभी बार बार मिलेगा, मैं छोड़ूंगा नहीं ऐसे अली रज़ा साहब को। पहले पकड़ो उसे, टाइम पे फोन किया है, नहीं पाए हो। सोने का टाइम था, अब तुम झगड़े हुए हो। सोने का टाइम था, नहीं तुम्हारा सोने का टाइम नहीं है, तुम्हारा सोने का टाइम नहीं है, हैं? तुम्हारा सोने का टाइम नहीं है। नहीं तो क्या मुठ मारने का टाइम नहीं, है? तुम्हारा गलत काम करने का टाइम है। तुम बोलो ना, मेरे गलत टाइम में तुमको फोन किया था, बोलो तुमने। अच्छा, हैंड प्रैक्टिस करने का टाइम है ये। तो तुम जानो तुम क्या कर रहे हो गलत काम। अस्तगफिरुल्लाह, ये करते हो तुम। आप करते हैं ना, तबलीगी जमात वाले सब हैंड प्रैक्टिस करते हैं गंदी गंदी फिल्में देख के। अस्तगफिरुल्लाह माअज़ल्लाह। हाँ, इन्न बाद क़यामत इस्म, कुरान कह रहा है। आप क्या आरज़ तर्जुमा कर रहे हैं, बाज बदगुमानी बुरी चीज है, वला तजस्ससु, तजस्सुस मत करो। तो आप क्या आरज़ कम से कम अपने मुजद्दिद को मान लो यार, वरना आपकी मौत बुरी, ये बेईमानी मौत होगी। कह रहा है इब्तियाज़ अहले सुन्नत वाला, कह रहा है कि जो आला हज़रत की मुखालिफत करेगा उसका खात्मा ईमान पर नहीं होगा। क्यों मुखालिफत कर रहे हैं अपने आला हज़रत की यार? अच्छा, आरिफुल हक्कानी साहब कैसे हैं? ठीक हैं, खैरियत से हैं क्या? हैं, वो तो आपकी खैरियत में से आपकी पिटाई की थी, बोले कहीं जिंदा है कि गया काम। अच्छा, उन्होंने? हाँ बोले नहीं, अभी हमारी बात हुई थी एक महीने पहले, अभी बात हुई थी हमारी। बात नहीं करेगा ये, चलो फोन कर दो। नहीं, अरे सुन तो लो यार, कर दो। तो वो बात करना मूड नहीं है, वो उसका गलत वक्त है उसका भी, वो जो कुछ बोलेगा वो। जी काट दिया, कर दिया, उसका कर दिया जी, खुद कर दिया। फिर से भागा, वो बोल रहा है गलत वक्त का मैंने फोन कर दिया। अल्लाह अकबर, इतने बड़ी जाहिल है लोग हैं। अब वो भागा, खुद भागा, और वो बोलेगा अली इधर भाग गया बोले। है ना, कहाँ भाग रहा है तू? रिकॉर्डिंग किए